शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस ने किया तालीमी बेदारी कारवा का आगाज। ड्रॉप आउट बच्चों को शिक्षा की मुख्यधारा से जोड़ने का लिया संकल्प। मदरसा शिक्षा में आधुनिक बदलाव के लिए शाहीन ग्रुप की पहल। लखनऊ में तालीमी बेदारी कारवा का आगाज। शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी संस्थान शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस ने पूरे भारत विशेषकर उत्तर प्रदेश में गिरते शैक्षणिक स्तर को सुधारने और स्कूल छोड़ चुके ड्रॉप आउट बच्चों को पुनः शिक्षा से जोड़ने के लिए एक राष्ट्रव्यापी शैक्षिक जागरूकता कारवा शुरू करने का ऐलान किया। इस मुहिम के तहत शनिवार को कटौली मलिहाबाद स्थित शाहीन ग्लोबल एकेडमी में एक महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, जिसमें मदरसों की आधुनिकीकरण और छात्रों के करियर मार्गदर्शन पर विस्तृत रूपरेखा प्रस्तुत की गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए शाहीन ग्रुप के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कदीर ने कहा, वर्तमान समय में दीनी, धार्मिक और असली आधुनिक शिक्षा का समन्वय वक्त की जरूरत है। हमारा लक्ष्य समाज के अंतिम पायदान पर खड़े उस बच्चे तक पहुंचना है जो गरीबी या सही मार्गदर्शन की कमी के बुनियादी पर पढ़ाई छोड़ चुका है। उन्होंने जोर देकर कहा कि तालीमी बेदारी कारवा के माध्यम से मदरसे के छात्रों को नीट, सिविल सर्विसेज और लॉ जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार किया जाएगा। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि तालीमी बेदारी कारवा केवल एक यात्रा नहीं बल्कि एक व्यवस्थित तहरीक है, जिसके जरिए ड्रॉप आउट रिकवरी करना, कई वजह से स्कूल छोड़ चुके बच्चों की पहचान कर उनका दाखिला सुनिश्चित करना, ताकि ऐसे बच्चों को शिक्षा देकर समाज की मुख्यधारा से जोड़ा जा सके। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने कहा कि अभिभावक काउंसलिंग इस मुहिम के लिए सबसे जरूरी है। माता पिता को विशेषकर बेटियों की उच्च शिक्षा के लिए जागरूक करना। उन्होंने बताया कि यह कारवा देश के हर जिले, तालुका और कस्बों तक पहुंचेगा। स्थानीय स्तर पर शिक्षाविदों, उलेमाओं और सामाजिक कार्यकर्ताओं के सहयोग से छोटे लेकिन प्रभावी कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। प्रचार प्रसार के लिए मस्जिदों, सोशल मीडिया और स्थानीय संस्थानों का सहयोग लिया जाएगा। कार्यक्रम के पश्चात एक विशेष टीम बच्चों के दाखिले और रहने की सुविधाओं का फॉलोअप लेगी। इस दौरान संस्थान के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कदीर के साथ यूसुफ अल हुसैनी और मौलाना मुस्तफा नदवी ने संयुक्त रूप से समाज से अपील करते हुए कहा कि शिक्षा का प्रसार किसी एक संस्था की नहीं बल्कि शिक्षक, अभिभावक और आम नागरिक की साझा जिम्मेदारी है। शाहीन ग्रुप का संकल्प है कि देश का कोई भी बच्चा संसाधनों के अभाव में शिक्षा के अधिकार से वंचित न रहे। लखनऊ से इकबाल अहमद, समाचार 24। जी, अस्सलाम वरकatuh। 100 शहरों में, मुल्क भर के 100 शहरों में 100 प्रोग्राम होंगे, लेक्चर्स होंगे, गैदरिंग होंगे, जहां पर नस्ल की तालीम और तरबियत के हवाले से, उसकी अहमियत के हवाले से बात होगी। मुल्क और बैरून मुल्क इसकी इब्तिदा रियाद से शुरू हुई। रियाद, मदीना, मक्का, जिद्दा और दमाम में प्रोग्राम करते हुए हम इंडिया में काम शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाह 20 से ज़ायद प्रोग्राम हो चुके हैं और यूपी की इफ्तिताह, कारवान की इफ्तिताह जो है आज यहाँ पर लखनऊ से जो है शुरू हुई है, इस कैंपस से शुरू हुई है। इसका मकसद ये है कि तलबा की कमज़ोरियाँ जो हैं उसको कैसा ख़त्म किया जाए, पेरेंट्स का क्या रोल होना चाहिए, किन मराहिल से गुज़रकर आज के जो अहम मसाइल हैं, बच्चे डिस्ट्रैक्शन का शिकार हो रहे हैं, मोबाइल का असर है, सब्जेक्ट की कमज़ोरी की वजह से बच्चे ड्रॉप आउट हो रहे हैं, गुर्बत की वजह से ड्रॉप आउट होने की वालों की तादाद बहुत कम है, 15-20% हो सकती है, लेकिन सब्जेक्ट की कमज़ोरी, अंडरस्टैंडिंग की कमी की वजह से ड्रॉप आउट होने वालों की तादाद 80% है। इसको समझते हुए और मदरसे के में किस तरह से असली तालीम को शामिल किया जा सकता है, मदरसे के फ़ारिगीन के लिए क्या तरीक़ेकार हैं, वो बच्चे जो स्कूल छोड़ दिए हैं या मदरसा छोड़ दिए हैं उनके लिए क्या रास्ते हैं, और वो बच्चे जो फ़ोन का एडिक्शन हो गया है, या वो बच्चे जो फ़ेल हो रहे हैं, मुसलसल फ़ेल हो रहे हैं, स्कूल वाले बच्चों को निकाल देते हैं, आमतौर पे बाज़ वक्त 10th में निकाल देते हैं, उनके रिज़ल्ट ख़राब हो, ऐसे निकाले हुए बच्चों के लिए क्या किया जा सकता है, ये तमाम के लिए रास्ता दिखाने के लिए और इसको मोटिवेट करने के लिए लोगों को, और मुल्क भर में जहाँ कहीं भी मदारिस इस तहरीक में जुड़ना चाहते हैं उन तक मैसेज पहुँचाने के लिए, और जहाँ कहीं रेसिडेंशियल स्कूल्स की ज़रूरत है वहाँ पर उन लोगों को उनकी रहनुमाई के लिए हम घूम फिर रहे हैं, और मुल्क भर में जहाँ कहीं भी स्कूल की ज़रूरत है तो उन लोगों से मिलकर उनकी रहनुमाई करने के मकसद से हम आगे बढ़ रहे हैं। तो दीनी तालीम की बात कही जाए तो एक अलग एक मुकाम रहता है, मगर आज के दौर में एजुकेशन की बात सही है, हर आदमी एजुकेशन दे रहा है, मगर दीनी तालीम से भी लोग जो है वो घर जो है महरूम हो जा रहे हैं, जहाँ तक कि है तो मुसलमान का नाम मगर जिक्र जो है कहीं और है। तो ऐसे में लोगों को क्या कहना चाहिए सर? देखिए, ये स्कूल की ज़िम्मेदारी होना चाहिए, तमाम तालीमी ज़रूरत स्कूल पूरी करे और स्कूल में
ضروری دینی تعلیم اسکول کی ذمہ داری ہو جائے، مکتب کا جو سلسلہ ہے وہ مستحکم ہو جائے، اس کو اور اسٹرانگ کریں، پھر اسکول والی یہ ذمہ داری لے لیں، تب جا کے یہ مسئلہ حل ہوگا، اور مدرسے والے عصری تعلیم کی ذمہ داری لے لیں۔ بڑا اچھا فیصلہ ہوا تھا، عالمیت میں داخلے کے لیے 10th پاس کرنا لازم کر دیا گیا تھا، جس کا اعلان کر دیا گیا، بعد میں کسی وجہ سے اس میں تبدیلی آئی ہے۔ اگر ایسا ہو جائے، ہر بچہ مدرسے میں حفظ کے ساتھ ساتھ 10th پاس کر لے، تو اس کے لیے راستے کھلے رہیں گے۔ اس کو بھی ہم پروموٹ کرتے ہوئے گھوم پھر رہے ہیں۔ بہت بڑا معاشرہ ہوتا ہے، گھر کی تعلیم بہت ضروری ہوتی ہے۔ ان پیرنٹس سے کیا کہنا چاہیں گے جو دین سے تو ہیں مگر دور ہیں، بچے اپنی مقام پر پہنچ جاتے ہیں مگر دینی تعلیم ان کو نہیں پہنچ پا رہی ہے، گھر کے جو معاشرہ ہے وہ کہیں بگڑتا نظر آ رہا ہے، ویسے پیرنٹس سے کیا کہنا چاہیں گے چینل کے طور سے؟ دیکھیے، ہم ایسے پیرنٹس جو بچوں کو عصری تعلیم سے جوڑے ہوئے ہیں، اور نیشنل لیول کے، انٹرنیشنل اسکول کے، کانوینٹ میں بچوں کو، اپنے بیٹے بیٹوں کو بھیج رہے ہیں، ان سے میری خواہش ہے کہ اپنی اولاد کو ڈاکٹر، انجینئر بنانے کی، IAS IPS بنانے کی خواہش رکھیے، ضرور رکھیے، لیکن اس دوران یہ خواہش رکھنا نہ بھولیے کہ میری اولاد میرے لیے ثواب جاریہ کا ذریعہ بن جائے، جنت کے حصول کا ذریعہ بن جائے، اور جنت میں درجات کے بلند کرنے کا ذریعہ بن جائے۔ یہ ہو جائے تو اولاد بھی کامیاب، ماں باپ بھی کامیاب، معاشرہ اور ملت بھی کامیاب۔ یہ احساس کے ساتھ بچوں کی تعلیم اور تربیت ہونا چاہیے۔ اس کے لیے اچھے ماحول والے اسکولز کی تلاش کرنا چاہیے جہاں پہ تربیت ہو۔ اس لیے ہم چاہ رہے ہیں، لوگوں سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، پیرنٹس سے، کہ اپنی بیٹیوں کو صرف اس خیال کے ساتھ، اس خام خیال کے ساتھ نہیں وہ ہماری گھر کی تربیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے، بلکہ تھوڑا سا اسکارف کو ٹائٹ باندھ کے گندے ماحول کی اسکولوں میں بھیج رہے ہیں، مجھے اندیشہ ہے کہ ماحول کا اثر ہو ہی جاتا ہے۔ تو اس کے لیے اچھے ماحول کے ادارے قائم کرنا اور اچھے اداروں میں بچوں کو بھیجنا ہے اپنی، اور پیرنٹس جا کر اسکول انتظامیہ سے ریکویسٹ کرے کہ یہ کو ایجوکیشن ختم کریں، بھلے فیس تھوڑی زیادہ لے لیں، یہ برائی ختم کرنے کے لیے مسلم پسندہ بورڈ کی میری ذمہ داری ہے۔ پسندہ بورڈ کی طرف سے بھی یہ ہم بات رکھ رہے ہیں اور انفرادی پر آئیں، یہ ڈسٹریکشن بڑا ڈسٹریکشن ہے۔ وہ نسل اس عمر میں وہ کو ایجوکیشن کی وجہ سے وہ امپریس کرنے اور امپریس ہونے میں، متاثر کرنے اور متاثر ہونے میں 50%، 60%، 70% صلاحیت، فوکس، دھیان ضائع کر رہی ہے۔ سر، سرکار نے آدیش جاری کر دی ہے مدرسوں کے حقوق کو لے کر کے، جو بہت چیزیں جو تعلیم کے تو کرتے تھے، اب جو انہوں نے پیسہ باہر سے آ رہا ہے اس کی جانچ کرنے کی آدیش کر دیے ہیں، بہت مدرسے گرانے کی بھی آدیش کر دی ہے۔ کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے جو سوال جواب ہو رہے ہیں، کیا اس کو روکنا چاہیے، یا اس معاملے میں کہیں نہ کہیں کسی سے آپ ملاقات کریں گے؟ دیکھیے، اس معاملے میں میرا احساس ہے کہ عوام کا کنٹریبیوشن بڑھ جائے، اور ادارے جو ہے مدرسے حق ادا کریں، اور دینی عصری تعلیم کا ایک امتزاج جو وقت کی ضرورت ہے، 25 سال 50 سال سے ہم ذکر کرتے ہیں، وہ اگر امپلیمنٹیشن ہو جائے تو عوامی تعاون بڑھ جائے گا، مدرسے ہرے بھرے ہو جائیں گے، انشاءاللہ مدرسے ہرے بھرے ہو جائیں گے۔ اور یہ اب بولنا بند کرنا چاہیے ہمارے کو، ہم 3% کو چھوڑ دو، ہم 4% کو چھوڑ دو، 96% کی فکر کرو، یہ بولنا بند کر دینا چاہیے۔ ہم کو 96% شیئر حاصل کرنے کی کوشش کرنا، ہمارے مدرسے 96% شیئر حاصل کرنا چاہیے اس ملک کا ہمارے، تب جا کے مسئلہ حل یہ ہوگا۔ ہم صرف یہ بول رہے ہیں کہ ہم کو کیوں چھوڑیں، جب وہ 96% کی اسکول میں جا کے دینی تعلیم کو شامل کرو۔ ہاں، ہم شاہین میں الحمدللہ پہلے 25 سال اسکول میں دینی تعلیم کی شمولیت کے لیے کام کریں، اب وہ 15 سال سے کوشش کر رہے ہیں کہ مدرسوں میں عصری تعلیم کی شمولیت ہو جائے۔ بہرحال دینی عصری تعلیم کا ایک حسین امتزاج ہو، جو وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ سر، جو بچوں کو ڈراپ آؤٹ کا معاملہ ہے، اس کی آپ نشاندہی کیسے کریں گے اور کیسے روک تھام کریں گے، کم سے کم کریں گے اس کو؟ دیکھیے، بچوں کی جو ہے ڈراپ آؤٹ ہوتا ہے وہ سبجیکٹ کی کمزوری کی وجہ سے ہوتا ہے 80%۔ تو سبجیکٹ کی کمزوری 2 چیزوں کی وجہ سے ہو رہی ہے، میتھمیٹکس اور لینگویج میں کمزوری ہے، تو بچے کو کلاس میں سمجھ میں نہیں آتا، اور بچہ جاتا ہے اسکول کو اور کچھ بینیفٹ نہیں ہوتا، اس کو بینیفٹ نہیں ہوتا۔ کوئی آفیسر ہے گھر پہ صبح تیار ہو رہا ہے، وقت پہ جا رہا ہے، وقت پہ آ رہا ہے، اس کو کچھ نہیں مل رہا،
اور اس کو یقین ہے کہ کبھی کچھ نہیں ملے گا تو کیا وہ جائے گا آفس کو؟ یہی معاملہ بچے کے ساتھ ہوتا ہے، وہ اسکول جا رہا ہے، وہ حاصل نہیں کر رہا، آہستہ آہستہ باہر اس کو تھوڑا سا سکون ملتا ہے ادھر ادھر گھومنے میں، اور آہستہ آہستہ ڈراپ آؤٹ ہو جاتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ میتھس اور لینگویجز ٹھیک کریں چھوٹی کلاسز میں، تو ساری سبجیکٹ سمجھے گا اور ایسے ڈراپ آؤٹ، اور وہ ڈراپ آؤٹ ہونے سے بچے گا، ڈراپ آؤٹ ہونے سے بچے گا۔ جو ڈراپ آؤٹ ہو چکے ہیں ان کے لیے ہمارے پاس ایک خاص پروگرام ہے، اکیڈمک انٹینسو کیئر یونٹ، AICU۔ جیسا ہاسپٹل میں ICU ہوتا ویسا ہمارا اکیڈمک ICU ہے، جہاں پر بچے کو میتھس اور لینگویجز میں امپروو کرتے ہیں، میتھس اور لینگویجز کو ٹھیک کرتے ہیں۔ ریکوائرمنٹ الگ ہے، اسپیڈ الگ ہے، اور اس کی میتھس اور لینگویجز، ریاضی اور زبانوں کو ٹھیک کرتے ہیں، جہاں سے آتا ہے وہاں سے لے کے چلتے ہیں، اور اس کی کلاس کے مطلوبہ کلاس کے قابل میتھمیٹکس لینگویجز کو کر کے اس کو کلاس میں شفٹ کر دیتے ہیں، یعنی ICU سے جنرل وارڈ میں شفٹ کر دیتے ہیں، اور وہ وہاں پر انجوائے کرتا ہے، پڑھتا ہے، سکسیس ہو جاتا ہے۔ ایسے کئی بچے ماشاءاللہ جو 4 سال 3 سال ورکشاپ میں کام کرے، ڈیزل میکینک کے پاس جا کے سیکھ رہے تھے، وہ آئے 10th پاس کرے، انجینئر بنے، اب شاہین کے ڈائریکٹر بھی ہیں ماشاءاللہ، گورنمنٹ میڈیکل سیٹ بھی لیے ہیں، بہترین لائر ہیں، بہترین مینیجر ہیں، BBA اور MBA کرے ہیں۔ تو یہ اس طرح سے ہم ڈراپ آؤٹ کو واپس لا کر ان کو تعلیم سے جوڑنے کا ایک نہایت ہی کامیاب تجربہ کرے ہیں، اور پورے ملک بھر کے اسکول کے ذمہ داران اور مدرسے کے ذمہ داران کو ہم یہ تک یہ پہنچانا چاہتے ہیں، کوئی آ کر دیکھنا چاہتے ہیں